إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد أهل بدعت اپنی بدعت کے ثبوت کے لیے دائیں بائیں ہاتھ مارتے رہتے ہیں اٹکل بچوں کا سہارا لیتے ہیں اور ڈوبتے ہوئے کو تنکے کا سہارا یہ محاورہ ان پہ فٹ آتا ہے قبر پرستوں کے ایک وکیل اشرف جلالی صاحب ان کا ایک ویڈیو کلپ دیکھنے کا اتفاق ہوا جنہوں نے جشن عید میلاد النبی کو ثابت کرنے کے لیے امیر المؤمنین فی الحدیث امام بخاری رحمہ اللہ کے ایک عمل سے باطل استدلال کیا اور قوم کو یہ سمجھانے کی کوشش کی کہ اگر آپ جشن عید میلاد النبی کو بدعت کہو گے تو امام بخاری رحمہ اللہ بھی بدعتی قرار پائیں گے، کیونکہ انہوں نے ایک ایسی نماز کا اہتمام کیا جس کا ثبوت قرآن اور حدیث میں بالکل نہیں، اور بقول اشرف جلالی صاحب کے اس نماز کا نام نماز کتابت حدیث ہے، بدعت کی لیٹسٹ تعریف ہے، امام بخاری پر پوری طرح فٹ آ رہی ہے کہ کام دین میں ہو، نیا ہو اور ثواب سمجھ کے کیا جائے۔ جو آج کچھ لوگوں کا سٹائل ہے مسلمانوں کو مشرک اور بدعتی قرار دینے کا، اس کے پیش نظر تو امام بخاری جیسا بڑے قد کا مسلمان بھی بدعتی ہونے سے نہیں بچتا۔ اب ہماری عرش و زبائش، یہ جھنڈیاں، یہ تو معمولی کام ہے، ہم نے کوئی نماز تو نہیں نہ گھڑی نماز میلاد کہ دو رکعت نماز محفل میلاد، کوئی ایسا تصور ہے؟ تو امام بخاری تو دو رکعت نماز کتابت حدیث گھڑ کے پڑھ بھی رہے ہیں اور سارے فرقے انہیں خراج تحسین پیش کر رہے ہیں۔ ہم جلالی صاحب سے یہ سوال کرنے میں حق بجانب ہیں کہ آپ نے دعویٰ کیا کہ امام بخاری رحمہ اللہ نے نماز کتابت حدیث ایجاد کی۔ امام بخاری تو دو رکعت نماز کتابت حدیث گھڑ کے پڑھ بھی رہے ہیں، کیا آپ تھوڑی سی جرت اور بھی کریں گے اور یہ بتانے کی کوشش کریں گے کہ اس عمل کو نماز کتابت حدیث کا نام کس نے دیا اور امام بخاری رحمہ اللہ نے اس کو نماز کتابت حدیث قرار دے کر اپنے بعد آنے والے آئمہ اور محدثین پر اسے لازم قرار دیا؟